दुनिया का तासुब देखें कि हमारी अदलिया, हमारे कोर्ट्स, उसको जो नंबर दिया हुआ है इंसाफ की फरहमी में 140, यानी 140 नंबर पे आती है हमारी अदलिया के करप्शन भी इसमें बहुत है और इंसाफ भी बहुत डिले होता है। तो ये सारा तासुब देखें आप इंटरनेशनल लेवल पे। मैं आपको बताता हूँ कि हमारी अदालत जो है इस वक्त नंबर 1 है। पाकिस्तान की अदालतें जो हैं आज़ाद हैं, नंबर 1 है और इनका कोई भी मुकाबला नहीं कर सकता। एक बड़ी गाड़ी पे कम उम्र ड्राइवर उसको ड्राइव करता है, 16 साल उम्र है उसकी, और वो तेज़ रफ्तारी से गाड़ी को चलाता है क्योंकि वो सोशल मीडिया के लिए वीडियो बना रहा था। आज़ादी है पाकिस्तान में कि जैसे मर्जी गाड़ी चलाओ, रोड के ऊपर कोई परवाह नहीं है। तो तेज़ रफ्तारी से चलाते हुए स्कूटी पे 2 ख़वातीन जाते हुए उनको वो कुचल देता है। मौके पे ही एक खातून की डेथ हो जाती है और थोड़ी देर बाद दूसरी खातून की भी डेथ हो जाती है। मतलब 2 कत्ल हो जाते हैं। कत्ल इसलिए कह रहा हूँ कि जब कम उम्र ड्राइवर गाड़ी चलाएगा तो वो कत्ल ही करेगा, और वैसे तो असूली तौर पे वो जो ड्राइवर है उसको वाकई छोड़ देना चाहिए, उसके वालिदैन को पकड़ लेना चाहिए कि भाई आपने कैसे इजाज़त दी अपने बच्चे को जिसकी उम्र नहीं है ड्राइविंग करने की। और बड़ी गाड़ी V8 आपने देखा, बड़ी गाड़ी 10 करोड़ की गाड़ी होती है। तो एक्सीडेंट होता है, बच्चियां फौत हो जाती है, अल्लाह को प्यारी हो जाती है और 5 दिन के अंदर अंदर फैसला हो जाता है। मतलब हमारी कोर्ट से जलने वाले पूरी दुनिया, उनको खबर होनी चाहिए कि 2 कत्ल का मुकदमे में 5 दिन लगे, 5 दिन के अंदर अंदर केस क्लियर हो गया। और 4 दिन वो बच्चा जिसकी उम्र 16 साल थी कैद में रहा और 5वें दिन वो अपने घर अम्मा की गोद में था। तो कैसे कहा जाता है जी हमारी अदालतों में इंसाफ नहीं होता? बड़े अफसोस की बात है। बहरहाल जितना शर्म आ सकता है इस मुल्क में हमारी कोर्ट्स को और हमारे उन लोगों को जब इस तरह के हादसात होते हैं, तो पहले तो अगर जिस तरह बच्चियां हलाक हुई हैं और जिस बच्चे की गाड़ी से हलाक हुई है उसका अब्बा जज है, ताकतवर बंदा इस मुल्क का, समझ तो आप गए होंगे, जो लोगों को इंसाफ देता है, तो अपने बेटे को कैसे ना इंसाफ दे? उसने अपने बेटे को इंसाफ दिया, 5 दिन के अंदर अंदर दिया। तो जब खवातीन की डेथ होती है तो बड़ी बड़ी आंटियां जो होती है मोमबत्तियां लेके रोड पे आ जाती है, अफसोस करती हैं, एहतजाज करती हैं और इंसानी हकूक की पामाली और पता नहीं क्या कुछ वो करती है। वो भी नहीं हुआ। देखे ना किस अच्छे अंदाज से मैनेज किया है। फिर वकील हजरात, वकीला जो होते हैं वो निकल आते हैं कि इस मुल्क में बहुत जुल्म है, इस मुल्क में बच्चियों को मार दिया गया है, ये किया है, वो किया है। वकील हजरात भी खामोशी से बैठे हुए हैं, उफ तक नहीं की। और फिर हमारे वजीर आज़म जब इस तरह का हादसा होता है तो फौरी तौर पे ना सिर्फ पहुंचते हैं बल्कि 2 दिन पहले तो बयानात डाल दिए जाते हैं। वो एक फिक्स होता है कि अगर इस तरह का एक्सीडेंट हो तो ये अल्फाज जाएंगे, इस तरह की चीज़ हो तो ये जाएंगे। ये सारी चीज़ें फिक्स होती है। बाज़ औक़ात प्राइम मिनिस्टर को पता भी नहीं होता कि मेरे हवाले से क्या बयानात चल रहे हैं। वो एक टीमें बैठी हुई हैं, उन्होंने कैसे पूरा पारा करना है वो चल रहा होता है। तो वज़ीर आज़म साहब ने उफ तक नहीं किया। वज़ीर आज़म साहब ने यहाँ तक भी नहीं कहा कि मैं इसको देखूँगा, हम इसका नोटिस लेंगे, ये कैसे हो गया। सवाल ही पैदा नहीं होता। मीडिया हमारा ऐसे खामोश है कि बस एक छोटी सी खबर दे के निकल गया, कोई नहीं बोलेगा। अब ये कैसे बोलेंगे? क्योंकि आगे जज साहब है और जज साहब भी सुप्रीम कोर्ट के जज। अब किसी की जरूरत है उनके सामने बात कर सके? अब आप उस जज साहब को देखें जिनके बेटे ने, मैं तो दाद देता हूँ, सामने आएंगे तो सलूट भी मारूंगा, सर आपने बहुत कमाल किया। आप इस तरह करें कि इस तरह के सारे केस आप ले लिया करें। इस तरह के केस बहुत होते हैं।
کراچی چلے جائیں، اسلام آباد، لاہور، اس طرح کے امیر زادے جو کم عمر ہوتے ہیں یا نشے میں ہوتے ہیں اور گاڑیاں ڈرائیو کر رہے ہوتے ہیں، سر وہ لوگوں کو مار دیتے ہیں، لوگ غلطی سے ان کے سامنے آ جاتے ہیں، سر وہ مارے جاتے ہیں، تو سر وہ بیچارے جو مارتے ہیں وہ خامخواہ میں پھنس جاتے ہیں، سر ان کو انصاف دیں۔ سر یہاں پہ جو بڑی بڑی ڈکیتیاں کرتے ہیں اور پکڑے جاتے ہیں، سر وہ پکڑے جاتے ہیں، وہ دیکھیں نا کتنی محنت کر کے ڈکیتیاں مارتے ہیں اور پھر ان کو پکڑ لیا جاتا ہے، سر ان کا کیس لیں، ان کا دفاع کریں۔ سر اس ملک میں اغوا ہوتے ہیں لوگ، اور اغوا کرنے والے دیکھیں کتنی محنت کرتے ہیں، بندے کو اٹھایا گھر سے اور پھر ڈیمانڈ کی، اور اتنی تو ڈیمانڈ ان کا حق بنتا ہے، بس آپ ان کو پیسے، ان کو حق دلائیں، یہ ان کا حق بنتا ہے۔ اگر وہ کسی بندے کو اٹھا کے لے جاتے ہیں تو 2-2.5 کروڑ پہ ان کا حق بنتا ہے یا اس سے زیادہ بھی، تو بس یہ سارے کیس آپ کو لینے چاہیے، کیونکہ آپ نے جس کامیابی سے اپنے بیٹے کا کیس لڑا ہے، جتنی کامیابی سے آپ نے 4 دن کے اندر اندر 2 خاندانوں کے اوپر پریشر ڈال کے، نہ صرف آپ کی انتظامیہ بلکہ آپ نے ہر اس بندے کو، ایون جس سوسائٹی میں وہ رہتے تھے وہاں کے ایڈمنسٹریشن کو بھی آپ نے استعمال کیا، وہاں کے متعلقہ ایس ایچ او کو بھی آپ نے استعمال کیا، تو آپ نے تو کمال کیا۔ بس میری ریکویسٹ ہے کہ آپ یہ سارے کیس جہاں مجرموں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہوتی ہے آپ کو لینے چاہیے۔ تو یہ میرے ملک کے اوپر الزام لگانا کہ یہاں انصاف نہیں ہوتا، انصاف نہیں ملتا، انصاف ڈیلے ہوتا ہے، 140 دن کے بعد انصاف ملتا، 140 نومبر پہ ہماری کورٹس آتی ہیں، یہ زیادتی ہے یار، یہ بہت زیادتی ہے۔ ان کو اپنی باتوں پہ دھیان رکھنا چاہیے، پاکستان کو دیکھنا چاہیے۔ پاکستان میں ہر وہ چیز ہوتی ہے کمال کی ہوتی ہے جو کس دنیا کے کسی حصے میں نہیں ہو سکتی۔ ہم سے تو سیکھنا چاہیے، ان جج صاحب سے سیکھنا چاہیے۔ پوری دنیا کے ججز جو ہیں وہ سیمینار وغیرہ رکھیں تو ان جج صاحب کو بلایا کریں، ان سے پوچھیں کہ سر آپ نے 4 دن کے اندر اندر 2 قتل ہونے والے لوگوں کو سائٹ پہ کر دیا، ان کے حق میں کوئی ایک بندہ پاکستان میں نہیں بولا، بس سوشل میڈیا پہ اسٹوپڈ قسم کے لوگ جو ہیں وہ لگے رہتے ہیں، جو ہمیشہ یہ سمجھتے ہیں کہ سوشل میڈیا پہ بول کے ہمیں شاید آزادی مل جائے گی۔ لیکن آخر میں جاتے جاتے صرف ایک بات کہوں گا کہ پاک آرمی نے ہمارے کچھ معاملات بہتری کی طرف لے گئی ہے۔ یہ پولیٹیکل لوگوں کو ہم نے دیکھ لیا ہے، 70 سال سے ان لوگوں کو ہم دیکھ رہے ہیں، اور پاک آرمی بھی ظاہری بات ہے مختلف ادوار میں انوالو رہی ہے، چاہے وہ جنرل ضیاء کا دور ہو، چاہے پرویز مشرف کا دور ہو۔ تو میں تو آرمی سے ہی ریکویسٹ کروں گا کہ یار اس سسٹم کو سنبھال لیں۔ یقین کریں یہ بات میں دل سے کہہ رہا ہوں۔ ابھی کچھ ہی دن پہلے ایک نیب کی رپورٹ آئی ہوئی تھی، وہاں پہ شاید ایک بریگیڈیئر صاحب ہیں جنہوں نے یہ چارج سنبھالا ہے، اور انہوں نے کمال سے اربوں روپے وصول کر لیے ہیں، جبکہ پولیٹیکل حکومت میں یہ صرف پریشر کے لیے استعمال ہوتی تھی۔ اس نے ناجائز سوسائٹیاں بند کروا دی ہیں، لوگوں کی ریکوری کروائی ہے، سرکاری زمینیں حاصل کی ہیں۔ میں تو سلوٹ کرتا ہوں، اور میں دل سے کہہ رہا ہوں کہ ہمیں آرمی جہاں ہمارے ملک کی حفاظت کر رہی ہے، ہماری حفاظت کر رہی ہے، وہاں ہمارے حقوق کی بھی حفاظت کرے۔ اب یہ امتحان ہے، ریکویسٹ ہے میری آرمی چیف سے، فیلڈ مارشل سے، کہ اس کیس کو بھی نشان عبرت بنائیں، اس جج صاحب کو بھی۔ پہلے تو ان سے یہ پوچھیں کہ آپ نے 5 دن کے اندر اندر یہ کیس کیسے ختم کر دیا، سوری۔ اور دوسرا ان سے یہ پوچھیں کہ جو گاڑی آپ کے پاس تھی 10 کروڑ کی گاڑی، وہ آپ نے جعلی نمبر لگایا ہوا تھا، اور جعلی نمبر کے ساتھ آپ یہ گاڑی اسلام آباد جیسے سٹی میں جو کیپٹل سٹی ہے وہاں کیسے چلا رہے تھے؟ کیا آج تک کسی پولیس والے نے، جو کہ ذرا سی بات پہ گاڑیاں روک کے ان کے کاغذات چیک کرتے ہیں، ان کی ڈگیاں چیک کرتے ہیں، ان کی سیٹیں چیک کرتے ہیں کہ یہ چوری کی تو نہیں ہے، یہ نان پیڈ تو نہیں ہے، کسٹم اس پہ ادا نہیں ہوا، یہ
ملکیت کون ہے. ذرا سی بات پہ ایک موٹر سائیکل سے لے کر ایک بائک گاڑی تک کسی کو نہیں چھوڑتے. تو آج تک اس جج صاحب کی گاڑی کو ہاتھ بھی نہیں لگایا گیا. یہ سب سے بڑا جرم ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس جیسی ہزاروں گاڑیاں ہیں جو گھوم رہی ہیں جن کو آج تک چیک نہیں کیا گیا. اور چیک کرنا صرف ان جو بیچارے چھوٹی موٹی گاڑیاں لے کے پھر رہے ہوتے ہیں ان کے مقدر میں ہے. میری ریکویسٹ ہے سید عاصم منیر صاحب سے، سر ہم آپ کے ساتھ ہیں. یہ جو اس ملک میں ناانصافیاں ہو رہی ہیں ان کو روکیں سر. یہ ملک خود بخود ترقی کرے گا اور ایسا ترقی کرے گا کہ دنیا دیکھتی رہ جائے گی.